वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना अम्मार साहब से बात हो रही है? जी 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 जी, अम्मार बोल रहा हूँ। आप मौलाना उमर साहब पालनपुरी के बेटे हैं ना हजरत? जी जी, दूसरा बड़ा बेटा हूँ, मुझे इससे छोटा हूँ, मुझे इससे से बड़ा हूँ। अच्छा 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 अच्छा। मौलाना दरअसल कुछ बातें हमको अलग अलग जरिए से पता चली हैं। जी जी जी, मौलाना साद कांदलवी बहुत ज्यादती वाला मामला करते थे मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह के साथ। आपने जो सुना है बिल्कुल सही सुना है, गलत नहीं सुना है। अच्छा, तो कुछ तफसील बताएंगे इसके बारे में आप? उसके बारे में क्या तफसील बताऊँ? परेशान तो मौलाना उमर साहब पालनपुरी को, वालिद साहब को मौलाना साद साहब ने अपनी हयाती के अंदर बहुत परेशान किया है। जी जी। हमारे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह जो थे, वो उनका जो बयान होता था फजर में, फजर की नमाज के बाद बयान होता था तकरीबन 3 घंटे का। जी जी। तो बयान की आवाज जाती थी हजरत जी के घर के अंदर। जी जी। तो एक मरतबा हजरत जी मौलाना इनाम हसन साहब ने, मौलाना जुबैर हसन साहब ने कहा कि मौलाना आपका बयान यहाँ होता है, हमारी मसूरात को सुबह में सोने के अंदर खलल कर जीता है, तो ये बंद करवा दो। अच्छा। तो मौलाना उमर साहब ने ये कहा कि भाई एक काम करो, बंद मत करवाओ। अच्छा, यहाँ पर बंद करवा दो, लेकिन यही बयान हमारे घर के अंदर हो, आपको इश्काल तो नहीं है? हाँ जी, बहुत अच्छा, क्योंकि आपकी मसूरात बयान को सुनती है और आपकी मसूरात बयान को लिख। जी जी। अब वाली साहब ने बयान जब वहाँ शुरू किया, हमारे घर के अंदर माइक आया, ये मौली साहब वायर जाके काट देता। मौली साहब वायर जाके काट देता था? हाँ, वायर जो होते हैं मेहनत के, वो जो लाइन लगी रहती है, वो वायर जाके काट देता। अच्छा। ये मौली साहब की अक्सर आदत थी। वाली साहब परेशान तो कौन काट देता है, इतना जल्दी सवाल उछाल नहीं सकता है। जब तहकीक करने से पता चला कि हजरत मौलाना साहब सब कानून वायर के काटने वाले। अच्छा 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 अच्छा। ये बात तो बहुत दूर की है, तो हजरत जी के जमाने की है। हजरत जी के इंतकाल के बाद एक मरतबा हमारे सिकंदराबाद के हाजी अब्दुल करीम साहब हैं, वालिद साहब के बहुत बड़े मुतक़िद थे, बहुत बड़ी उम्र के थे। और उनका वक्त लगा मौलाना इश्क़ रहमतुल्लाह अलैह के साथ। जी जी। वहाँ उमर साहब पालनपुर रहमतुल्लाह अलैह से वो मोहब्बत बहुत क्या करते हैं। उन्होंने मर्सिडीज गाड़ी ली। जी जी। हेलो, हाँ, मर्सिडीज गाड़ी का तो वाकया सुना है हमने। जी जी। हाँ, वो गाड़ी खरीदी और उन्होंने ये नियत कर अपने घर के अंदर अपने बच्चों को बिठा के पोते पोतिया नवासिया कि इस गाड़ी के अंदर सबसे पहले मौलाना उमर साहब को बिठाऊंगा और उनको सफर पे ले जाऊंगा। और वो लेकर आए भी। वहाँ साहब ने देखा, मौलाना उमर पालनपुरी मर्सिडीज करने के लिए उठो दूसरी गाड़ी में बैठ। मौलाना उमर साहब को गाड़ी से उतार दिया, गाड़ी से उतारा, दूसरी गाड़ी में बिठाया। और ये 10 मिनट के अंदर पूरी दुनिया के अंदर बात चली कि वहाँ उमर साहब के साथ उसने ये किया। ये तो मौलाना शाहिद साहब ने एक मौलाना जुबैरुल हसन साहब की जो सवाने लिखी है, शायद उसमें भी ये किस्सा नकल किया है उन्होंने। मेरी नजर से नहीं गुजरा है जी, तो मैंने कभी देखा। चाबी हुजरे की चाबी फेंकी थी कुछ। हाँ, ये भी बात आई थी हमारे सामने कि इंतकाल से 3-4 दिन पहले जहाँ नीचे कमरा है और उसके पास एक कमरा था जहाँ हजरत जी का पुराना कमरा था, वहाँ शूरा वाले बैठे हुए थे। समझे ना? उस वक्त तो मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह को अपने कमरे की चाबी थी। बस मौलाना उमर साहब के बच्चों यानी हम लोगों ने सबने कहा कि अब्बा कमरा इतना तुम्हारी कबर बने और अम्मी की कबर बने, अब इसके अंदर तुम कहाँ पाओगे, खाना कहाँ खाओगे, चाबी वापस दे दो। अब एक आदमी को चाबी देनी चाहिए, सीधे अपने होइए, चाबी फेंकी नहीं, ये फकीर को फेंकी। अरे कम वक्त कहीं का 30 साल का खिदमत की मौलाना ने और उनके सामने चाबी को फेंका। फिर ये मैंने सुना है अच्छे लोगों से कि उस वक्त मौलाना उमर साहब ने एक जुमला कहा था। जी जी। मौली साहब, नबियों को जो नबूवत मिली है वो 40 साल की उम्र में मिली है। जी जी। अगर तुझे 35 साल की उम्र में विलायत मिली है तो खतरे की घंटी है। खतरे की घंटी है तेरे लिए। बिल्कुल बिल्कुल, दूरंदेशी उनकी थी और आज भुगत रहा है, पूरा जमाना भुगत रहा है उसकी हरकतें। अपने आप संभालना। जी जी। हालात आएंगे तेरे ऊपर, लेकिन संभालना अपने आप। तो क्या संभलेगा पूरे? इसी बात है के बारे में कि पुराना हदीस के बारे में
کہ سارے اس کی مخالفت کو اوپر گئے. جی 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 جو نادان لوگ ہیں وہ اس کے پیچھے چل رہے ہیں, وہ اپنا بھگتتے رہیں گے آگے جا کے. جی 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 اس کے زمانے میں مدرسہ کاشف العلوم میں پڑھنے والے ایک طالب علم تھے اس زمانے میں. وہ کہتے ہیں کہ مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے تھے اور ساتھ کھڑا کھڑا کہتا تھا دیکھو قوال ہی کر رہے ہیں. یہ تو اس کے ساتھ پڑھنے والے لوگوں سے میں نے بالکل صحیح بات ہے. یہ بھی کہا سنو, بڑوں کی بے ہے جس کا اثر یہ ہو رہا ہے. جی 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 مولانا یعقوب صاحب رحمۃ اللہ علیہ مدرسہ کاشف العلوم کے اندر پڑھا, ان کی بے عزتی کی. حالانکہ دیکھو اشکالات سب کو رہتے ہیں, جی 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 تقلید کے بارے میں اشکالات سب کو رہتے ہیں. ایک مرتبہ گجرات کے کسی مدرسے کے اندر حضرت مولانا عمر صاحب کا سفر ہوا. جی جی تو کسی آدمی نے کہا کہ یہ مولوی احمد گھوٹرا کرتی ہے, وہاں پڑھاتے ہیں بخاری شریف, اب ان کو تیار کر لو. وہ اگر تیار ہو گئے تو پورا گاؤں تیار ہو جائے. جی جی تو مولانا احمد گھوٹرا کے بعد مولانا عمر صاحب گئے اور ساری باتیں تبلیغ کے بارے میں تو بالکل آتے سے باہر ہو گئے. مولانا احمد گھوٹرا بخاری شریف پڑھانے والا آدمی آتے سے باہر ہو گیا. کہا کہ میں تبلیغ میں لگوں گا کہ میرے 75 سوالات ہیں. وہ اگر 75 سوالات اگر حل ہو گئے تو انشاءاللہ تبلیغ میں لگنے کے لیے تیار. 75 سوال 75 سوالات 75. جی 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 ہم سے وہ 70 سوالات. جی جب وہاں وہ سب یہ بات سنی تو وہاں وہ سب نے کہا کہ بھائی دیکھو آپ کے 75 سوالات اگر حل کرنے ہو یہاں بیٹھ کے نہیں ہوں گے, آپ کو یہ جگہ چھوڑنی پڑی. جی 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 99 آدمی کا قتل کرنے والے کو بھی موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کیا کہا گیا تھا, اپنی جگہ چھوڑ دوسری بستی میں جا, وہاں پر ایک اللہ والے رہتے ہیں, وہاں پر تیرا مسئلہ حل ہوگا. جی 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 وہاں پر گئے اور راستے میں اس کا انتقال ہوگا. سارا پورا بہت لمبا تھا. جی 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 تو یہ سارے علماء کرام مل کر مولانا احمد گجرا کو دہلی نظام الدین لائے. جی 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 اور تب دن حضرت مولانا عمر صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ کے بیان سامنے بٹھا کے ان کو بیان سنایا. اور جب دن پورے ہو گئے تو 11ویں دن آئے کمرے میں اور کہا کہ حضرت 74 سوالات میرے حل ہو گئے. ایک سوال بات یہ بخاری شریف پڑھانے والا آدمی اللہ پھر تو میں کون سا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا مجھے بتا دو, یہ بتا دوں گا آپ کو. تو وہاں ہمیں گوبرا نے یہ کہا کہ مولانا اگر ہم کو جماعت میں جانا ہو اور ہمارے پاس پیسے نہ ہو تو ہم کہاں سے لاتے. مولانا نے کہا جب تم تمہارے بچوں کی شادیاں کرتے ہو تمہارے پاس پیسے نہیں ہوتے کہاں سے لاتے. ہر تو قرض لاتے ہیں, ایسے ہی اللہ کے راستے میں نکلنا وہ قرض لینے کے لیے. جی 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 پھر اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ نے ان کا ذہن کھولا, حضرت جی سے مشورہ کیا اور وہاں پر ہی مدرسہ کاشف العلوم کے اندر ہی بخاری شریف پڑھانے کے لیے ان کو بٹھایا گیا. جی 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 یہ ہے بات. جی جی بڑوں کا احترام کرو گے تو اللہ تعالیٰ کچھ کچھ دے. جی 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 خیر چلیے, اللہ اس کی زیادتیاں لوگوں کے سامنے, لوگ تو کہتے ہیں اچانک کیسے ہوا, حالانکہ تو پہلے سے ہی بے ادب آدمی ہے تاکہ لوگوں کو پتا چلے. نہیں اچانک نہیں ہوا ہے, ترتیب ہوا ہے, باقاعدہ ترتیب بنائی گئی ہے اس کی. جی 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 ہاں کافی سالوں سے کھچڑی پڑ رہی تھی. جی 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 ایک دم سے. جی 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 اور جو اناف شناف قرآن کے بارے میں تو حدیث کے بارے میں ضرورت کی بات ہوتا ہے نا, یہ سمجھ نہیں ہے تم لوگوں کو. آج تک اکابرین کی زبان کی بات سنی نہیں ہم نے. جی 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 آدمی بیان سنے بڑے دیوبند کا فتوا نہ ہو, ایک طرف دیوبند کو رکھ دو, پبلک الگ ہے دیوبند الگ ہے, تو ساتھی ملے ہوئے ہیں. لیکن بات کیا کہہ رہا ہے میں قرآن کے بارے میں, یہ تو سنو تم. جی جی آج تک کسی عالم نے کہا ہے کہ کشمیر وہ کا شیر تھا. ارے بس وہ تو جان دیجیے اب لوگوں کی اندر شیر تھا. ارے کہیں گے کم سے کم اتنا کہا ہوتا اس نے کہ شیر جیسا تھا, علماء کرام اس کو ہضم کر لے تو اس کے اندر طاقت جو کتا تھا اس کے اندر طاقت شیر جیسی. ارے اس کو کیا معلوم, ہمارے اکابر نے مولانا کفایت اللہ صاحب والا قصہ اس کو کیا معلوم. مولانا اپنے الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بند کمرے میں مولانا کفایت اللہ صاحب کو بلایا, اپنے گھر کے اندر چاقو لے کر آئے تھے. جی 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 اور کہا کہ قرآن اور حدیث کے اگر خلاف ہے تو مجھے یہیں پہ ختم کر دو تاکہ امت پریشان نہ ہو. اور مجھے ختم کرو اور اس کا آپ کو ثواب ملے گا سامنے سے. اگر میں گمراہی پھیلا رہا ہوں تو مجھے آپ اپنے ہاتھ سے قتل کر دو مفتی کفایت اللہ صاحب, اور آپ کو اس قتل کا بھی ثواب ملے گا. یہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ تھے.
یہ تو کیا ابھی کیا معلوم ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، پردے پڑے ہوئے آنکھوں کے اوپر. دعا کیجیے اس کے لیے، دعا کیجیے، دنیا کی لوگوں کو دعا کیجیے، بہت دل شکنی کی ہے اس نے، دعا کیجیے بس آپ حضرت، ٹھیک ہے نا؟ آپ سے بھی دعا کی رکھا انشاءاللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.